حمدًا وشكرًا كثيرًا كثيرًا. بسم الله أوله وآخره. پیر فیضان صاحب نے عمل فرمائی اور حضرت پیر سلطان سرکار نے آخر میں جو کلمات، یہ ماشاء اللہ آپ کو جو کچھ ملنا چاہیے تھا وہ مل گیا. اللہ یہ برکتیں آپ کو نصیب فرمائے، یہ بہار آپ کو اللہ نصیب فرمائے. الفاتحہ ایک دفعہ لمبو شریف تین بار گلولا شریف پڑھے اور مدینہ منورہ جو اور تازہ با تازہ جنرل صاحب حاضر ہوں، آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ ختم ہو گئی کتنے پڑے اور عربی کعبہ میں بھی کچھ پڑے مطلب اسے. الحمدللہ ابھی ابھی عمرہ شریف کر کے میرے دربان جنرل محمد رفیق صاحب اور یہ ظفر محمود صاحب نے، خلیفہ ظفر محمود صاحب نے یہ یعنی ختم مکہ مکرمہ میں، ایک ختم شریف اور دو ختم شریف مدینہ منورہ میں یہ پیش کر کے گئے ہیں. عذر تھا کچھ یعنی اس آج کے آنے کا عذر تھا، تو جمعہ شریف کو حاضری کی اور کہا حضور میری حاضری بارہویں شریف میں یہ لگ جائے. تو یہ سارے ختمات آپ نے بھی جو ختم پڑے ہیں بیان کر دے، میری محنت کر دے، میں قبول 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 قبول. اللہ یہ سارا کچھ بابائے لنگر شریف، جو لنگر شریف آج بارہویں شریف کے شکل میں، دن کو بھی بارہویں شریف تھی، حضرت میر سلطان سرکار 9 بجے سے مجھے اس مزاج کی آواز آئی تو گھڑی کو میں نے دیکھا، میں اچھا پیر صاحب چلے گئے ہیں، خلوت شریف میں تھا. سبحان اللہ. اس وقت سے پھر پورا دن اللہ کی مخلوق سے فیضان تقسیم ہوتا رہا، برکات لوگوں کو ملتے رہے. اسی طرح جس طرح کے محرس اللہ حاجی غلام محمود، حاجی غلام محمود صاحب، غلام محمود صاحب، اللہ کے بندوں کو وہ حیض پہنچا ہے اور اللہ کا فضل ہے، اللہ اس کو اور اضافہ فرما. ایک وقت تھا میں دعا کیا کرتا تھا تنہائی میں، اے میرے اللہ پیر صاحب دنیا دارا اتنا نہ دیکھو کہڑے دنیا دار، وہ دنیا دار کہڑے دین دارا نہیں جڑے، اس پاس نہ دیکھو سیاست والے نہ دیکھو، اور اے اللہ اینا متوجہ فرما غریبا دے مسکینا اللہ کہڑے میری طرف آ گئے تے وہ مستفید ہو. ایک وقت میں تنہائیاں میں دعا کرنا ہے، الحمدللہ میرے اللہ نے وہ نظارے نہ سنے کے بھائی. سبحان اللہ. اور فقیر رسول اللہ دے مواجہ شریف تے ہونا ہے تے اللہ نال گفتگو ہو رہی ہونی ہے تے اے تھوڑا جاوا ادھر جو متوجہ کرا کہ حضور اے غلام ہن، حضور نے دیا اے پریشانیاں اللہ تعالیٰ
اپنی ذات کا واسطہ ہے تساں کہ اللہ اپنے مشائخ دے فیض کئی کئی رنگ تساں جاری کر چھوڑے ہیں، رنگ بدلا بدلا کے جاری فرما دیتا ہے، یہ کوئی نئی گل نہیں ہے، یہ جڑی ہے پہلے یہ ڈورے تے کبے تے انے یہ سرکار دا ذرا شریف پر بھی آنے ہوتے ہیں، ایمان آنے ہوتے ہیں، شبایاب ہو گئے سرکار سارے کا آباد شریف پر بھی آنے ہیں، تے کئی بریدہ آنے ہیں وہ اسا جرا جتے درد ہو رایا ہوں جائیں دبانے آیا یہ ساری تکلیف دور ہو گئی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، پھر ہوں بھی آ رہے تے بھی سلطان سرکار دے رنگ میں چکا برکت پہنچ رہی ہے، سبحان اللہ، دعا خیر پہنچ رہے ہیں، رب بدلا بدلا کے بیان ہے، اللہ یہ برکت عطا نصیب فرمائے، دعا دے واسطے آپ کال ہو یا اللہ، جتنا جو کچھ بھی پڑھا گیا ہے جو کچھ پیش ہویا ہے جتنے قرآن شریف کے ختم ہوئے اور رمضان پورا شریف پورے رمضان شریف سے سار اور افکار تیرے اولیاء کی طرف ہو صرف تیرے اللہ تیری رضا واسطے، اگر صرف تیری رضا واسطے کام ہویا تو پھر اللہ قبول کریو، یا اللہ یہ قبول ہو جائے، اللہ اپنی بارگاہ وچ تہاڈی رضا واسطے اگر یہ کام ہویا تو پھر اللہ قبول فرماؤ، اپنے حبیب کا صدقہ قبول فرماؤ، اور اللہ اپنے حبیب کا صدقہ قبول فرماؤ، حضور پاک کا صدقہ قبول فرما، اور ہدیہ تن تحفہ تن اللہ یہ سارا کچھ تیرے محبوب دی بارگاہ وچ، تیرے محبوب دی بارگاہ وچ روضتم من ریاض الجنہ، گنبد خضرا وچ جڑے آرام فرما اللہ تیرے محبوب، انہاں دی بارگاہ وچ سارا کچھ ہدیہ تن تحفہ تن پیش کرتے ہیں، اللہ قبول فرما، آمین، عیسیٰ علیہ السلام، بروئے پرفتو، حضرت اقدس، زبلہ آدم، غوث و زمان، محبوب الہی، سرکار سارے کا آباد شریف رحمت اللہ علیہ، اے مدار میرے حضور دا ہو مدار ہے، جتھے نہ مننے والے بھی جڑے تک تھوڑا جا انہیں مضبوطی ہوگی ہے، آجی وہ بھی من منگن، وہ بھی آخر سن اصا پکڑ کے سرکار نے بٹھا لیا اپنے کو، وہ بھی آخر سن اللہ تعالی اے مدار زندہ مدار ہے اور یاد اے وہ حضرات ہیں جڑے رسول اللہ دی حیات دے فیض نال انہاں زندگی اللہ دے چھڑی، رسول اللہ دے حیات دے فیض نال اے کیہ جہاں نہ سننے ہو پائے، ایسے تے شک ہی کوئی نہیں، میں تیسرا دن چوتھا روز آیا سرکار دے ہم نیڑے ہویا تے آپ دے اس طرح کرتے بہت سارے دن واسطے وشال دا دنیا پر جانے کا تیسرا چوتھا دن بن گیا، ہم نیڑے ہویا آپ کے بہت سارے نیڑے نیڑے ہویا اس طرح آواز آئی اللہ، اس طرح آپ زندگی فرمانے میں اس آواز سن کے میرا معاملہ وہ حق اور یقین تے آیا علم اور یقین نہ مل گئی ہو گل، سبحان اللہ کہ آپ کو اللہ نے دوبارہ زندگی عطا فرما دیتی، اور یہ ہے جی زندگی اس وقت فرا نہیں آنی، یہ رسول اللہ دی حیات دا زندگی ہے جو آنی، آپ نے مدار اقدس اللہ آپ نے ان کی سارے ثواب پہنچے، آپ نے پیر و مرشد حضور آلہ و مانا غوث العمر اور میرے پیرانے پیر پیر دستگیر سرکار باغ درا شریف رحمت اللہ علیہ، یہ وہ ہستی ہے انہاں دا فخر، وہ فخر ہے
ਇਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾ ਇਸਮੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਮੈਂ ਲਿਆ ਆਪਣੇ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਪੀਰ ਦਾ ਇਹ ਉਹ ਫਕਰ ਹੈ ਇਹ ਉਹ ਹਸਤੀ ਕੇ ਸ਼ਰਾਬ ਸੀ ਵੈਨੇ ਹੈ ਤੇ ਮੁਜਦ ਪਾ ਕਬਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਹੈ ਇਹ ਖਵਾਬ ਨਹੀਂ ਖਵਾਬ ਨਹੀਂ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਦਾ ਇਨਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਖਵਾਬਾਂ ਦੇ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹਦੀਸਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਇਆ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਬਾੜੇ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਕਲਮੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਲਿਖ ਕੇ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਪ ਬੁਲਾਇਆ ਨਾ ਅੰਦਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਤੇ ਇੱਕ ਅਸਲੀ ਜੁਬਾ ਪੋਸ਼ ਬੈਠੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਦੇ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਇਹ ਗੁਲਾਮਜ਼ਾਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਸੁਬਾ ਹੋ ਗਈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸੁਬਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲੋਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੁੱਛਾ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਕਿਸੀਆਂ ਨਜ਼ਰੇ ਕਰਨ ਤੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਵੋ ਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕੋਈ ਅੱਗੋਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਐਵੇਂ ਬੋਲ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪ ਨੇ ਆਪ ਕਿਹਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਕੋਈ ਲੰਗਰ ਤੇ ਆਣੇ ਆ ਕੁਛ ਤਾਂ ਵੀ ਫਰਮਾਈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਲੰਗਰ ਹਾਜ਼ਰ ਕਰਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਇਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਜਿਸ ਹਸਤੀ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਇਹ ਕੌਣ ਸਨ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਸਾਹਿਬ ਮਜ਼ਾਰ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਜੱਦਦ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਉਤਰੇ ਉਸਨੇ ਆਪ ਬਾਗਦਾਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਹੈ ਗੰਗਰ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉਹ ਸਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਨੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕੋਈ ਘੋੜਾ ਲੈ ਆ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਹਿਬਾ ਤੇ ਅੱਜ ਤੂੰ ਸਭ ਅੱਜ ਤੂੰ ਸਭ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਉਹ ਨਾਲ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹ ਕਰੀਬ ਹੀ ਬਾਗਦਾਸ਼ੀ ਤੇ ਚਸ਼ਮਾ ਸੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਹੁਣ ਵੀ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਉੱਥੇ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਨਾ ਤੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਤੂੰ ਜੁਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆ ਗਏ ਸਰਕਾਰ ਸਰਹੰਦ ਸੀ ਵਿੱਚੋਂ ਦਿਮਾਗ ਵੀ ਚੱਲ ਗਿਆ ਅੱਗੇ ਜਿਸਦੇ ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਰਸ਼ੀਦ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਉਸ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਉਸਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਜਿਸਦੇ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਸੀ ਖੁੱਲੇ ਹੈ ਲੈਣ ਲੱਗੀ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਚ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲਾਉਂਦੇ ਕੀ ਲੈਣ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਲੱਗੀ ਇੱਥੇ ਲੈਣ ਯਾਨੀ ਇਹ ਲੈਣ ਦੇ ਆਹ ਪਾਸੇ ਲੱਗਣੀ ਹੋ ਗਈ ਉਦੋਂ ਹੀ ਖਿਆਲ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਗਲਾ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਲੋਕ ਉਸਦੇ ਗਏ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਅਰਜ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਗਏ ਉਸਦੇ ਗਏ ਦਰਬਾਰ ਸ਼ਰੀਫ ਜਿਹੜੇ ਬਿਲਕੁਲ ਖਾਲੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੋ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮਾਂ ਨੇੜੇ ਬੁਲਾਇਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ
ਬੋਲੀ ਪਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਬੋਲ ਬੋਲ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸ ਇਸ ਕੋਠੜੀ ਕੌਣ ਬੈਠੇ ਹੈ امام ربانی شاباد لا مکانی محبوب سبحانی مرشد حقانی حضرت سیدنا مجدد الفسانی تبارک اللہ علیہ شاہ نقش و بند مقام شریف حضرت غوث العظم بغداد شریف حضرت خواجہ پاجگان اجمیر شریف حضرت شیخ شاہ الدین سرحدی رحمت اللہ علیہ امام صاحب امام اعظم ابو حنیفہ نبی آئمہ کرام حسنین کریمین شہدائے کربلا شہدائے احد شہدائے بدر امہات المومنین خلفاء راشدین حضور کے والدین کریم ہیں حضور کے والدین کریم ہیں اور چاہ کو آمین تو سب نے باؤں کیوں ایسے کوئی دعا کرنے تھے کتنی اچھی آمین آخنے ہو اللہ تو راضی ہو آمین عالم اسلام دی خیر فرما آمین نبی علیہ السلام دی طرفوں حضرت آدم علیہ السلام کو لے کر نبی علیہ السلام کا جتنے نبی آئے رسول آئے آپ دی طرفوں سارے عالم اسلام دی اللہ خیر فرما آمین اللہ حضور دی ساری امت تے رحم فرما فلسطین دے مسلمان اے اللہ فلسطین دے مسلمان اللہ اپنے حبیب دا صدقہ تیرے محبوب دا کلمہ پڑھنے والے گو ساڈا کلمہ پڑھنا اس مقام دا نہیں جڑا ربا تیرے محبوب دیکھ کے پڑھنے والیاں دا کلمہ آیا وہ نہیں پر اے رب العالمین تیرے محبوب دا کلمہ دے پڑھنے والا اللہ اسی مسلمان اللہ تیرے محبوب دے امتا یا اللہ فلسطین دے مسلمانوں تے رحم فرما آمین اللہ انہاں دے حالوں تے رحم کر آمین اللہ ہن او شہید ہونے تے نال نال نے الحمدللہ الحمدللہ اللہ اکبر اپنے بچے اٹھانے تے اپنے اللہ اکبر اے رب العالمین انہاں دی مدد ہوے آمین کوئی نبی گل نہیں مولا تیرے محبوب واسطے تیرے محبوب دے صحابہ واسطے بدتاں تو سب اتاریاں فرشتے اتارن اللہ انہاں سے بھی تسی اتار چھوڑو کہ کوئی تعجب دی گل نہیں آمین یا اللہ اپنی مہربانی فرما دیو آمین یا اللہ اپنا کرم فرما دیو آمین یا اللہ اپنی خاص مہربانی فرما دیو آمین اللہ مدد اترے آمین اور اللہ تیری مدد اترے آمین اللہ الا رسول اللہ کریم آمین اللہ ملک پاکستان کو استقام نصیب فرما آمین اللہ اس ملک کو مضبوط فرما آمین اس ملک کا ہر قسم کی افرا تفری اور پرے ہر قسم کی ہاں جی فسادات کو بچا مولا آمین اللہ سارے اکٹھا کر آمین سارے اکٹھا کر ایک پلیٹ فارم ہوتے آمین اور اللہ اینا کرو ایک کم ہے کہ ایک غربا اور مساکین کو ریلیف آوے آمین
غریباں اور مسکینہ واسطے آسانیاں پیدا ہو. اللہ ہر آنے والی برکت نصیب فرما. اللہ بے چینیاں دور کر دے. رب انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت. اللہ تعالی قریب بیماران کو اللہ شفا عطا فرما. قریب احمد حسن ہاشمی صاحب وہ کوئی بار بھی داغا نہیں کرتے, اللہ انہاں شفا عطا فرما. اللہ تکلیفاں دور ہو جاؤں. کئی غلام اس ملک میں دوسرے ممالک میں حضرت پیر سلطان سرکار سب کی عرضیاں سننے رہنے تے دم بھی کرتے رہنے. اللہ جنہ باہر ملک اج دم کیتا ہوئے انہاں بھی شفا ملے. اللہ جڑے ایتھے موجود ہو انہاں بھی شفا ملے. اللہ تکلیفاں دور ہو جڑو. اے اللہ شفائے کاملہ عطا فرما دے. اللہ دکھ درد دور ہو جڑو. اللہ ساڈے کو راضی ہو. اللہ ساری کوتاہیاں معاف فرما. اللہ ساری بے حساب بخشش فرما. اے اللہ دین و استقامت آخری دم تک نصیب فرما. اے اللہ دین و کامل استقامت آخری دم تک نصیب فرما. اے اللہ دین و کامل استقامت آخری دم تک نصیب فرما. یہ دعا منگڑے والی دعا ہے, منگیا کرو ہمیشہ. یا اللہ آخری دم تک دین تے کامل استقامت نصیب فرما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم صلاه وسلاما على سيد الانبياء والمرسلين. يا رسول الله انظر حالنا, يا حبيب الله اسمع قالنا, انني في بارك من الغرق خذ يدي صاحب لنا اشقالنا. صلاه وسلاما على سيد الانبياء والمرسلين. آمین. کی حاضریاں نصیب فرما. جتنے دل مند دیا سے سفر کر گئے قریب وقت میں حاجی شمس دین صاحب, یہ بیری پنڈ والے حاجی شمس دین صاحب مرحوم و مقبول, اللہ ان کو قریب کی رحمت فرما. حضرت مولانا ضرور الحق صاحب, ضرور الحق صاحب جڑا ایتھے مدینہ جڑے مینوں ملے پہلی دفعہ آئے تے ملے آخر لگے سرکار تسا پتا نہیں ماں سیاد ہے کہ نہیں سیاد, پر یہ مزار والے نے ماں سیاد کتا ہے, ماں انہاں سیاد کتا ہے تے میں اٹھن لگا تے ماں بٹھا لیا نے میں باہ بہ تھے جتھے تدا چھڑو دی نظر آسی. اللہ علی کی رحمت فرمائے. مولانا ضرور الحق صاحب کا اللہ ان کو علی کی رحمت. اس طرح اور واپس لگانے سلسلہ علیا جتنے بھی دنیا سے سفر کر گئے اللہ تعالیٰ ان کو غریب کے رحمت فرما. حضور دی ساری عمر پر مولا رحم فرما. اللہ ہر آنے والی برکت نصیب کر, ہر آنے والے زوال سے بچا, ہر آنے والا کمال نصیب فرما. آمین. آج شعبہ حفظ والے بھی, شعبہ علی ناظرہ بھی, اور پھر مدینہ العلوم جنیاں کتب والے یعنی دورہ حدیث کا جنی کتب پڑھائیاں جا رہی ہیں اس دا یعنی اسباب شروع ہو, اور بچیاں دا بھی اسی طرح شروع ہو گیا ہے. جامع عائشہ خدیجہ العلوم للبنات العظمیہ. اللہ یہ تیرے اولیاء دے اے معاملہ اولیاء دا جڑے ہونا ہے. ہاں جی اے جڑے ہونا ہے. ایتھے بچے قرآن پڑھنے ہیں تے فقیر نے ایتھے ڈیرا لا لیا تے پھر حضرت پیر سلطان سرکار نے ماں اوتھے کھڑنے واسطے انتظام کیتا. کہ انتظام کیتا بچیاں اوتھے اوتے گھر دے اوتے بٹھا دیتا. اے قرآن پڑھو تے حدیث پڑھو. پھر فقیر نے آئے تو ادھر یعنی گیان گاہ ادھر چلی گئی, ادھر چلی گئی. ہاں تے اے بچے جسے چھٹیاں تے جرم نا تے فقیر یعنی اداس ہونا ہے یار کہ نہ آئے وہ تبے وہ نبی علیہ السلام دی صبح شام دی نظر فرمانے ہوندے سن اس وچ کمی آ گئی. اللہ اللہ سبحان اللہ. اس واسطے
اللہ تعالیٰ نمی گل نہیں یہ طریقت والے سارے کام جڑے پچھوں جڑے ہوں کوئی اگر آ کے پیر اور ہونے فقیر اور ہونے مولوی اور ہونے یہ مولا بھی کون ہونا مولا بھی مولا والا جملے تو قربان آپ فرمانے طریقت اور حقیقت کے اصول کے بعد سنت شریعت ظاہر ہوتی ہے طریقت حقیقت اس دے اصول تو بعد کڑی شے ظاہر ہوتی ہے صورت شریعت ظاہر ہوتی ہے تے اے او معاملہ جڑا نبی اللہ نال جڑے ہے نبی اللہ صاحب دی جڑی جائے تے او کہے شریعت صورت شریعت ظاہر ہوتی قربان قربان پر وہ گل نہیں سلطان سرکار والی ہے مجھے تو پاک دے درجے ہیں وہی سمجھے جدا فیضا کے تبو ہوتا دیکھا نہ چکھیا وہ سب یہ پتا ہے مجھے تو بیتانی کون ہو یہ پتا ہے وہ پتا ہو سا لگنا ہے جس نے زیکہ چکھیا ہوئے فیضا نے تبو ہوتا نبی علیہ السلام نے فیضا زیکہ چکھیا ہوئے اسا پتا لگنا ہے سرحان میں مجھے تو دیا بیتانی کون ہو ایک انہیں سو سال کا مجدد ایک انہیں ہزار سال کا مجدد سو میں ہزار فرق ہے نا اور سو کا فیض سو دے کا فیض کسی کا ملے ہوئے تو سب یہ پتا ہے ہزار سال والے مجدد کا فیض کے لیے اتنا فرق ہے سو کا لوٹ تو ہزار کا لوٹ چلو یہ ذرا ڈاکٹر کا کروں گا بہت دوسرا زور بھی کاٹ دیں اللہ فضل والا فضل رب کا اعلی فضل اللہ اپنی رضا دا اعلی مقام نصیب فرمائے آمین اللہ اپنے بندے اس عمل کا آمین یا اللہ اپنے محبوب دا سب کا جڑی دعا اسی مانگ چکے ہاں جڑی نہیں مانگ سکے ہاں سارے واسطے تو فی دے اللہ او بھی سارے حق وچ قبول فرمائے آمین تے اللہ اس دعا وا اپنے محبوب دی اس دعا دا قربان اس دعا او اس دعا کو قربان جڑا تیرا محبوب اپنے سینے یا تیرے کعبے دل لا کے تے پھر اپنے ہاتھاں نوں بلند کر کے اپنی امت اچھی دی دعا منگدا رہے اللہ اس دعا ما اس دعا نال جوڑ چھوڑا اور قبول فرماؤ اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی اصحاب و بارک وسلم شان اللہ جن کا دائے مستمن ارض و پھیلے خواجگان نقش و بند گر ہمیں کھائی کے کر دی در دعا تو مرجمن دائے ماں باشی غلام خاندان نقش و بند یا الہی اپنی ذات کبریا کے واسطے رحمت یا محمد مصطفیٰ کے واسطے فضل کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے حضرت صدیق اکبر با صفا کے واسطے حضرت صدیق اکبر اور فاروق عمر حضرت عثمان علی المرتضیٰ کے واسطے بس طور میں خود بنا عشق محمد میں ہمیں چمن شامل کام لیا حضرت صدیق اکبر تو بعد خلیفہ حضرت سلمان فارسی مجد پاک دے کول آپ دے جو دیریز دا لاپیا جوڑ لیا کہ بھائی کتنے بچت ہوئے سی بس دور میں خود بنا عشق محمد میں ہمیں شاہ مجد الفسانی حق نما کے آمین یہ طریقہ تر معاملہ جگہ شروع ہونا ہے نہیں ساڑھے سر اکاؤں دے ساڑھے مشائف ساڑھے سر دے تاج ہوں
پر اور سی ہن کے کرا اسا تے او کام کرنا جڑا ویکھنے آ بھائی سرکار کو حضور دے یار جدا نہیں چوے نال ہو اس واسطے جوانو تے پھر اس تو بعد پھر آسرا جنت باغ دا لے آ لے کتے کم اے تو اے کہ اپ جو سلسلہ دے شہر آپ چارے سمندر پہ آنے تے ساڈے پاس آئے کوئی بھی چاروں سمندر پہ آنے حضور باغ دراشی کے وقت بھی چار سلسلے چلے سرکار سارے کا باشی کے بھی چاروں سلاسل فرمایا میرا غلام جس لوگ دا اس کو ضرور وہ سلسلے دا خیر دے رہے سن اس کو نسبت جاری ہو گئے سن اس یہ چشتی ذوق دا ہویا تو چشتی نسبت اس دا جاری ہو گئے سن یہ قاضی ذوق دا ہویا تو قاضی نسبت جاری ہو گئے سن یہ نقشبندی اور نسبت اللہ ہویا تو سب نسبت مل گئے سن اللہ تعالیٰ یہ فیضان سب کو اللہ نصیب فرمائے مست اور بے خود بنا عشق محمد میں ہمیں شاہ مجدد الحسانی حق تبا کے واسطے پیر اول کا کی بلا خواجہ عبد الرحیم باب کی پیر کامل پیشوا کے واسطے دین دنیا کا وسیلہ بس قبلہ عالی جناب خواجہ سال کے آباد والے قبلہ عالی جناب راہبر دین چشمہ فیض خدا کے واسطے ان بزرگوں کا وسیلہ پیش کرتے ہیں خدا فضل کر ہم پر تو ان سب حوصلہ کے واسطے یا الہی ہو ہمیشہ سب ضرور ہو سب صدا سید الکونین خب و انبیاء کے واسطے وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ سیدنا محمد بن کرنا